اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ایمان کا مصدر اور منبع قرآن مجید ہے. جتنا جتنا قرآن مجید پڑھتے چلے جاؤ گے, سمجھتے چلے جاؤ گے, ایمان اتنا اتنا تھوڑا تھوڑا کر کے تمہارے دلوں میں اترتا چلا جائے گا. اگر قرآن ہی پڑھو گے تو پھر سب سنی سنائی باتیں ہوں گی, اس لیے کہ ایمان کا تعلق جو ہے وہ علم سے ہے, واقفیت سے. پہلے ہم کسی چیز کو جانتے ہیں پھر مانتے ہیں. فرمایا وعلم فعلم, اس بات کا علم حاصل کر, انہ لا الہ الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. تو لا الہ الا اللہ کے جب تک علم حاصل نہیں کریں گے ایمان نہیں آئے گا. ایسے ہی فرمایا کہ الذین اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا, مومنین کی شان یہ ہوتی ہے کہ جب اللہ کی آیات ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہیں تو وہ ان کے ایمان میں اضافہ کرتی چلی جاتی ہیں. تو ایمان میں اضافہ کا سب سے بڑا عامل فیکٹر قرآن مجید ہے, اس کو پڑھے بغیر ایمان کامل نہیں ہوتا.